مثل ہیں ابو طالب، آپ بے مثل ہیں ابو طالب، عین ایمان صرف آپ ہیں، آپ بے مثل ہیں ابو طالب، عین ایمان صرف آپ ہیں آپ، اور کفر زادوں کو کیا خبر اس کی، کل ایمان کے بھی باپ ہے آپ، کفر زادوں کو کیا خبر اس کی، آپ بے مثل ہیں ابو طالب، عین ایمان صرف آپ ہیں آپ، اور کفر زادوں کو کیا خبر اس کی، کل ایمان کے بھی باپ ہیں آپ، کل ایمان کے بھی باپ ہیں آپ، کب رسولوں میں کوئی ہمسر ابو طالب کا ہے، محسن اسلام گھر کا گھر ابو طالب کا ہے، کب رسولوں میں کوئی ہمسر ابو طالب کا ہے، محسن اسلام گھر کا گھر ابو طالب کا ہے، ساقی کوثر علی ہیں اور علی ان کے پسر، ساقی کوثر علی ہیں اور علی ان کے پسر، اس کا مطلب یہ ہوا، اس کا مطلب یہ ہوا کوثر ابو طالب کا ہے، ساقی کوثر علی ہیں اور علی ان کے پسر، اس کا مطلب یہ ہوا کوثر ابو طالب کا ہے، اور جو ابو طالب کو کافر کہتے ہیں دیکھیں ذرا، میں سونے والا ہے نبی بستر ابو طالب کا ہے، جو ابو طالب کو کافر کہتے ہیں دیکھیں ذرا، جو ابو طالب کو کافر کہتے ہیں دیکھیں ذرا، سونے والا ہے نبی بستر ابو طالب کا، یہ بتانے کو رسول آئے ہیں کعبے سے غدیر، مسجد اللہ کی ممبر ابو طالب کا ہے، یہ بتانے کو رسول آئے ہیں کعبے سے غدیر، مسجد اللہ کی ممبر ابو طالب کا، بس یہ آخری شعر اور شاعر آپ کی سماعتوں کے حوالے، کہ یہ بتانے کو رسول آئے ہیں کعبے سے غدیر، مسجد اللہ کی ممبر ابو طالب کا ہے، ساقی کوثر علی ہیں اور علی ان کے پسر، اس کا مطلب یہ ہوا کوثر ابو طالب کا ہے، ان کا بیٹا، بیٹے کے بیٹے، بھتیجا اور بہو، ان کا بیٹا، ان کا بیٹا، بیٹے کے بیٹے، بھتیجا اور بہو، چادر تطہیر میں گھر بھر ابو طالب کا ہے، ان کا بیٹا، بیٹے کے بیٹے، بھتیجا اور بہو، ان کا بیٹا، بیٹے کے بیٹے، بھتیجا اور بہو، چادر تطہیر میں گھر بھر ابو طالب کا ہے، چادر تطہیر میں گھر بھر ابو طالب کا ہے۔ آئیے حضرات، اسی ماحول کو برقرار رکھنے کے لیے میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کر رہا ہوں، عالی جناب انصر سعید طبقاتی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں، کہ رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے، رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے، وہ نصیری کا خدا بیٹا ابو طالب، رب رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے، وہ نصیری کا خدا بیٹا ابو طالب کا ہے، تو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، تو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، اور رسول اللہ پر سایہ ابو طالب، تو جہاں پر سایہ رحمت رسول اللہ ہیں، اور رسول اللہ پر سایہ ابو طالب کا ہے، اور رسول اللہ پر سایہ ابو طالب کا ہے، ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش، ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش، یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب، ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش،
ہے نبوت اور امامت جس کے زیر پرورش، یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے، یہ شرف کونین میں تنہا ابو طالب کا ہے۔ میں نے پوچھا آیا تو کیا ہے صراط مستقیم، میں نے پوچھا آیا تو کیا ہے صراط مستقیم، یک زبان سب نے کہا رستہ ابو طالب۔ میں نے پوچھا آیا تو کیا ہے صراط مستقیم، یک زبان سب نے کہا رستہ ابو طالب کا ہے۔ میں نے پوچھا آیا تو کیا ہے صراط مستقیم، یک زبان سب نے کہا رستہ ابو طالب کا ہے۔ اور رب کی جو پہچان ہے چہرہ ابو طالب کا ہے، وہ نصیری کا خدا بیٹا ابو طالب کا ہے۔ حضرات ایک درود شاہ سنائیں تو بھیجے محمد والے محمد پہ۔ کمال بھائی کرتا ہوں کہ لہو میں جس کے حب اہل بیت کا نصاب ہے، لہو میں جس کے حب اہل بیت کا نصاب ہے، یہ زندگی اسی کی ہے وہ شخص کامیاب۔ لہو میں جس کے حب اہل بیت کا نصاب ہے، یہ زندگی اسی کی ہے وہ شخص کامیاب ہے۔ فضا میں ایک جوش ہے، ہوا میں اضطراب ہے، فضا میں ایک جوش ہے، ہوا میں اضطراب ہے، پیام آج جبرائیل کیا پہ خطاب ہے، پیام آج کیا، پیام آج جبرائیل کیا پہ خطاب ہے۔ اور یہ آیتوں کا ایک ہجوم جس کا انتصاب ہے، یہ آیتوں کا ایک ہجوم جس کا انتصاب ہے، نبی کے ہاتھوں پر وہی کھلی ہوئی کتاب ہے، یہ آیتوں کا ایک ہجوم جس کا انتصاب ہے، نبی کے ہاتھوں پر وہی کھلی ہوئی کتاب ہے۔ اور چمک رہے ہیں ایک ساتھ آفتاب و ماہتاب، چمک رہے ہیں ایک ساتھ آفتاب و ماہتاب، غدیر خم کی دوپہر بھی کتنی لاجواب ہے، چمک رہے ہیں ایک ساتھ آفتاب و ماہتاب، غدیر خم کی دوپہر بھی کتنی لاجواب ہے۔ اور نگاہ جبرائیل بھی ذرا نہ فرق کر سکی، نگاہ جبرائیل بھی ذرا نہ فرق کر سکی، ہے کون آفتاب اور کون ماہتاب، نگاہ جبرائیل بھی، نگاہ جبرائیل بھی ذرا نہ فرق کر سکی، ہے کون آفتاب اور کون ماہتاب ہے۔ علی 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 علی،
ہر ایک سوال کا ہمارے پاس ایک جواب ہے۔ علی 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 علی، ہر ایک سوال کا ہمارے پاس ایک جواب ہے، ہر ایک سوال کا ہمارے پاس ایک جواب ہے۔ علی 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 علی، ہر ایک سوال کا ہمارے پاس ایک جواب ہے۔ بتا دے آج کبریا، کہ بتا دے آج کبریا، یہ راز راز کیوں رہا؟ بتا دے آج کبریا، یہ راز راز کیوں رہا؟ پسے حجاب نور کون آسمان جناب ہے؟ بتا دے آج کبریا، بتا دے آج کبریا، یہ راز راز کیوں رہا؟ پسے حجاب نور کون آسمان جناب ہے؟ اور وہ شہر علم ہے تو میں یہ بات کیسے مان لوں؟ وہ شہر علم ہے تو میں یہ بات کیسے مان لوں؟ نبی اسے نہ جانتے ہو جو پسے حجاب ہے، بتا دے آج کبریا، بتا دے آج کبریا، یہ راز راز کیوں رہا؟ پسے حجاب نور کون آسمان جناب ہے؟ اور وہ شہر علم ہیں تو میں یہ بات کیسے مان لوں؟ نبی اسے نہ جانتے ہوں جو پسے حجاب ہے، نبی اسے نہ جانتے ہوں جو پسے حجاب ہے۔ اور اس شعر پر خاص توجہ طالب ہوں، اس سلسلے کا آخری شعر ہے کہ خدا مکان تھا، علی مکین تھے اور کچھ نہ تھا، تخلیق کائنات سے پہلے، کہ خدا مکان تھا، علی مکین تھے اور کچھ نہ تھا، اور اب خدا مکین ہے، مکان بوت راو ہے۔ خدا مکان تھا، علی مکین تھے اور کچھ نہ تھا، اور اب خدا مکین ہے، مکان بوت راو ہے۔ لہو میں جس کے حب اہل بیت کا نصاب ہے، یہ زندگی اسی کی ہے، وہ شخص کامیاب۔ علی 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 علی، ہر ایک سوال کا ہمارے پاس ایک جواب ہے، ہر ایک سوال کا ہمارے پاس ایک جواب ہے۔